बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुश रहें, आबाद रहें, जहाँ भी रहें। अल्लाह पाक सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे। अनाया किचन में आपको वेलकम करती हूँ। आज मैं बनाने जा रही हूँ चिकन चीज़ हांडी रेस्टोरेंट स्टाइल में। ये बहुत ही मज़ेदार बनती है, कमर्शियल रेसिपी है। चलें इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। मैंने मिल्क पैक का एक डब्बा लिया क्रीम का। लहसुन मोटा वाला था, 7 से 8 जवे, उसको मैंने चॉप कर ली थी। पिसा हुआ ज़ीरा था, नमक है और पिसा हुआ धनिया है। और चिकन मैंने बोनलेस लिया है हाफ़ के जी, आधा किलो। तो मैंने जूलियन कट में कट कर लिया। बारीक कट करना है आपने, ठीक है, मोटा कट नहीं करने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक प्यारी सी खूबसूरत सी मिट्टी की हांडी में हम घी शामिल कर देंगे। हाफ़ कप जो है इनफ है। आपने हाफ़ कप जो है घी डाल देना है। और मैंने इसमें लहसुन की जो जवें थी 7 से 8 मोटी वाली, वो मैंने चॉप कर लिया था और मैंने इसमें शामिल कर दी है। ये देखें, अब हमने इसको डार्क ब्राउन नहीं करना, हल्का सा कलर चेंज करना है इसका, ठीक है। हमने इसे डार्क ब्राउन नहीं करना। यकीन करें ये बहुत ही मज़ेदार बनती है और कमर्शियल रेसिपी है रेस्टोरेंट स्टाइल में। अक्सर हम रेस्टोरेंट्स में खाने जाते हैं बोनलेस हांडी, ठीक है, चिकन बोनलेस हांडी। तो क्यों ना यही टेस्ट हम अगर घर में साफ़ सुथरे तरीके से खाएं और घर में बनाएं तो ये बहुत मज़ेदार, बल्कि उससे ज़्यादा मज़ेदार बनेगी। तो मैंने कहा चलें आज आपसे ये रेसिपी शेयर करते हैं। ये देखें, हमने इसको ब्राउन नहीं करना, बस हल्का सा इसका कलर जो थोड़ा सा चेंज होगा तो बस। इसके बाद हम जो है वो चिकन डाल देंगे। ये देखें, मैंने बारीक कट में किया था, जूलियन कटिंग की थी लंबी लंबी वाली। तो आपने भी इसी तरह से कटिंग करनी है। अब मैंने इसमें शामिल कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से इसके अंदर जो है वो भूनूंगी लहसुन के अंदर, ताकि लहसुन की खुशबू जो है वो चिकन में आ जाए और चिकन की जो स्मेल है वो लहसुन के अंदर भूनने से ख़त्म हो जाएगी। ये देखें इस तरह से, क्योंकि आपकी आंच चूल्हे की जो है ना वो थोड़ी तेज़ ही हो, हल्की आंच पे आपने नहीं बनाना इसे, ठीक है। बस आप ये ख्याल रखिएगा, क्योंकि मिट्टी की हांडी जैसा कि मैं आपको पहले भी बताती हूँ, मिट्टी की हांडी एक दफ़ा गर्म हो जाए से ही फिर बहुत जल्दी से झटपट से खाना बनता है। लेकिन आपने इसकी हांडी की जो नीचे की आंच चूल्हे की है वो कम नहीं करनी, ठीक है, दरमियानी आंच से थोड़ी तेज़ रखनी है। ये देखें, हमने अच्छे से इसको भूना है। देखें, अच्छी से भुनाई करनी है लहसुन के साथ इसकी। ये देखें, अभी देखें इसमें पानी हल्का सा है, जो यखनी इसकी, अब बेसिकली ये अपना चिकन का जो पानी निकला है ना, और उसी पानी में इसकी यखनी, ये देखें यखनी तैयार होगी। ये देखें, आपको मैं हर एक चीज़ बताती हूँ, वो मैं ख़ुद इसलिए बताती हूँ, मैं नहीं बोलूँगी तो फिर आपको समझ नहीं लगेगी, इसलिए हर एक चीज़ को आपको गाइड करती हूँ मैं। अब इसमें हाफ़ टी स्पून नमक डालना है इस स्टेज पे, क्योंकि जो चिकन का अपना पानी भी निकला है और जो भुनाई साथ हो रही है वो ये समझ लें कि अब उसकी चिकन की अच्छी सी यखनी मतलब निकल आई है। हमने पानी ऐड नहीं करना, उसका अपनी ही पानी की यखनी बनेगी हल्की सी, हमें ज़्यादा यखनी नहीं चाहिए। ये देखें, इतनी इनफ है। अब हम इसके अंदर जो है वो जो मैंने क्रीम का पैकेट लिया था आधा किलो में, एक क्रीम का पैकेट जो है वो बिल्कुल ठीक है। अगर आपने ज़्यादा बनानी है तो फिर आप डबल कर लें, यही क्वांटिटी जो है वो आप डबल कर लें। लेकिन मैंने पूरा एक डिब्बा डाला है हाफ़ के जी में। ये इतनी शानदार बनती है, ऑथेंटिक रेसिपी है रेस्टोरेंट स्टाइल में, ठीक है। आप भी ज़रूर बनाइएगा, ये बहुत मज़ेदार बनती है। मेरे कहने पे आप ज़रूर एक दफ़ा बनाइएगा। ये देखें, आँच आपने हल्की नहीं करनी, ठीक है, क्योंकि भूनते भूनते तो हमारा जो है वो चिकन ऑलमोस्ट गल गया है, क्योंकि हमने इसको बारीक जूलियन कट किए थे, ठीक है, इसके पीसीस। ये देखें, और ये बनती भी मिट्टी की हांडी में ज़्यादा मज़ेदार है। बेसिकली नाम भी इसका चिकन चीज़ हांडी है, तो फिर मिट्टी की हांडी में ना बने तो फिर क्या फ़ायदा और क्या मज़ा। ये देखिए, अब मैं इसमें शिमला मिर्चें मैंने ली थी एक छोटी सी, उसकी भी मैंने जूलियन काट लिया था।
اب میں زیادہ شملہ مرچ نہیں ڈالنی، آپ نے بس چھوٹی سی ایک شملہ مرچ ڈالنی. اگر آپ کی کلو مطلب کہ کلو ہے، بون لیس کلو ہے، تو آپ ایک درمیانے سائز کی شملہ مرچ لے لیجیے گا. ٹھیک ہے، میں نے یہ چھوٹی سی شملہ مرچ لی تھی، اس کو جولین کٹ پہ کٹ کر لیا تھا. زیادہ اپنی شملہ مرچ نہیں ایڈ کرنی. بس اب اس کو تھوڑی دیر کے لیے 5 سے 6 منٹ کے لیے جو ہے وہ ساتھ بھونیں گے. 5 منٹ کے لیے. اب اس میں مسالے بھی میں تھوڑی دیر تک، جب یہ 5 منٹ تک ہو جائے گی، ساتھ بھون جائے گی، تو پھر اس کے بعد میں مسالے ایڈ کروں گی. ہمیں زیادہ مسالے نہیں چاہیے، بس تھوڑے سے ہی مسالوں میں یہ تیار ہوتی ہے. یہ دیکھیں، لائک کر دیا کریں، سبسکرائب کر دیا کریں اور شیئر بھی کر دیا کریں. یہ آپ کی چاہت محبت ہوتی ہے اور ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے، تاکہ ہم اور مزید اچھی ویڈیوز آپ کے لیے لے کے آئیں. یہ دیکھیں، اب میں نے ہری مرچیں 2 تھیں، وہ میں نے کٹنگ کر لی تھی، اب وہ بھی میں نے اس میں شامل کر دی ہیں. اب اس کے بعد جو ہے وہ کالی مرچیں پیسی ہوئی نہیں ڈالنی، دردری کٹی ہوئی، موٹی کٹی ہوئی ہوں وہ ڈالنی ہے آپ نے. ہاف ٹی اسپون زیرہ بھنا کٹا، اور ہاف ٹی اسپون یہ کٹی ہوئی مرچیں. آپ نے پیسی ہوئی لال مرچیں نہیں شامل کرنی، نہیں تو کلر خراب ہو جائے گا. اور میں نے زیرہ بھنا کٹا زیرہ بھی، اور چکن پاؤڈر جو ہے وہ بھی میں نے ہاف ٹی اسپون ڈالا ہے. ٹھیک ہے، اور پسا ہوا دھنیا ہاف ٹی اسپون ڈالا ہے. آپ نے بھی یہی بس مسالے اس میں جائیں گے، اس کے علاوہ اور کوئی مسالہ نہیں جائے گا. اور ہاں، اگر آپ کے پاس پڑا ہو کوئی کڑھائی مسالہ، یا آپ کے پاس پڑا ہو قورمہ مسالہ، تو وہ تقریباً آپ ہاف ٹی اسپون سے بھی کم وہ آپ اس سٹیج پہ جب مسالے آپ ڈالیں گے نا، تب ایڈ کر دیجیے گا. ٹھیک ہے، قورمہ مسالہ یا پھر کوئی کڑھائی مسالہ. ٹھیک ہے، یہ اکثر ریسٹورنٹ میں ٹچ دیا جاتا ہے اس کا، اس سے بہت اچھا فلیور اور خوشبو آتی ہے. اکثر ریسٹورنٹس میں یہ خوشبو کے لیے مسالے ایڈ لازمی کرتے ہیں، خوشبو کے لیے. ٹھیک ہے، تو آپ بھی یہ ڈال دیجیے گا. بے شک قورمے کا مسالہ ہاف ٹی اسپون سے بھی کم، یا پھر کوئی کڑھائی کا مسالہ پڑا ہو ڈبے والا، تو وہ ڈال دیجیے گا. ٹھیک ہے، ہاف ٹی اسپون سے بھی کم. چلیں، اب اس کو بس ہم نے اس کی بھنائی کرنی ہے، تاکہ یہ مسالے جو ہیں جو ہم نے ڈالے ہیں اس کا کچا پن ختم ہو جائے. یہ دیکھیں، اور جب تک آئل اوپر نہیں آ جائے گا تب تک ہم نے اس کی اچھے سے بھنائی کرنی ہے. یقین کریں یہ بہت مزیدار بنے گی. آپ بھی ضرور بنائیے گا. کوئی مہمان آتا ہے، کوئی ایونٹ ہوتا ہے، یا سیٹرڈے سنڈے گھر میں سب کو آف ہوتا ہے، تو اچھے سے اچھا بندہ کھانا بناتا ہے، تو آپ بھی یہ ضرور بنائیے گا. گھر والے بہت شوق سے کھائیں گے انشاءاللہ تعالی. یہ دیکھیں، اب ہانڈی ہم بھون رہے تھے تو دیکھیں آپ آئل آہستہ آہستہ سے اوپر آ رہا ہے. اس میں اور کوئی مسالے نہیں ڈلیں گے، کوئی پیسی ہوئی مرچ آپ نے نہیں ڈالنی. ٹھیک ہے، کوئی آپ نے ہلدی نہیں ڈالنی، کچھ نہیں ڈالنا. جو میں نے آپ کو بتایا ہے نا، صرف وہی مسالے جائیں گے. زیرہ بھی بھنا کٹا موٹا موٹا، اور کالی مرچیں بھی جو ہیں وہ موٹی موٹی کٹی ہوئی ہوں، پیسی ہوئی آپ نے نہیں شامل کرنی. میرا پورا بتانے کا آپ کو یہ مقصد ہوتا ہے کہ آپ میری ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، تاکہ آپ کو سمجھ لگے، اور پھر ایز اٹ از ایسی ہی پکے گی جیسے میں بنا رہی ہوں. آپ جب فالو نہیں کریں گے، آپ میری ویڈیو کو پوری نہیں دیکھیں گے، آپ کو نہیں پتہ چلے گا. اب میں نے یہاں موزریلا چیز لے لی تھی. ٹھیک ہے، تو میں نے اس پہ جو ہے وہ شامل کی ہے، تقریباً تھوڑی سی استعمال کی ہے. اگر آپ چاہیں تو کم یا زیادہ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو 20 گرام بھی آپ اس میں ڈال سکتے ہیں، 1 kg میں 20 گرام بھی آپ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس کو آپ بے شک شرٹ والی لے لیں، یا آپ کدوکش کر لیں، یا وہ دوسری والی لے لیں. تو آپ اس کے اوپر جتنی آپ کو پسند ہے چیز اس میں ڈال دیں. کوئی ایشو نہیں ہے کہ زیادہ ڈالنی ہے، نہیں، جتنی آپ کو پسند ہے اتنی ڈال. دیکھیں اب اس کی نا تھکنس شروع ہو گئی ہے، لیئر بننا شروع ہو گئی ہے اس کی، اور اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے. یقین کریں کہ میں آپ کو کیا بتاؤں، ایسے لگے جیسے ریسٹورنٹ میں ہانڈی بن رہی ہے. یقین کریں آپ. یہ دیکھیں آئل اوپر آ گیا ہے نا، یہ سمجھ لیں کہ ہماری بھنائی اچھے سے ہو چکی ہے. یہ دیکھیں اس کی تھکنس چیک کریں آپ، کیونکہ چیز ڈل گئی ہے، اب اس کی لیئر بننا شروع ہو گئی ہے، تار سی بننا شروع ہو گئی ہے. لچک سی ہانڈی میں اب لچک سی آنا، مسالے میں لچک سی آنا شروع ہو گئی ہے. یہ دیکھیں، اب دیکھیں آئل بھی جو ہے وہ گھی جو ہے وہ بھی اوپر آتا جا رہا ہے. اس سٹیج پہ سمجھ لیں کہ ہماری اچھے سے بھنائی اس کی ہو چکی ہے. بس ہم نے چیز ڈالی ہے، تھوڑا سا اس کو ہم 2 سے 3 سیکنڈ کے لیے ہم بس تھوڑا سا چمچ ہلائیں گے، تاکہ چیز اچھے سے میلٹ ہو جائے.
یہ دیکھیں اس کی تھکنس شروع ہو گئی ہے گاڑھے پن کی. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ دیکھیں ہم نے ڈش آؤٹ کر دیا اور ماشاءاللہ سبحان اللہ یقین کریں اتنی اچھی لک آئی ہے، اور یہ نہایت ہی کھانے میں بھی بہت لذیذ ہے. انشاءاللہ تعالی آپ ضرور بنائیے گا. یہ بالکل اتھینٹک ریسیپی ہے ریسٹورنٹ سٹائل میں، اس ریسٹورنٹ میں اسی طرح سے بنائی جاتی ہے. چلیں تب تک کے لیے عنایہ کچن کو اجازت دیجیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.